حسین غربت کی انتہا ہے، حسین مقصود کربلا ہے، حسین مظلوم کربلا ہے، امیر بھی ہے غریب بھی ہے، امیر ایسا کفن کی سوغات جس کے روزے پہ بٹ رہی ہے، غریب ایسا کہ خود کو اب تک کفن میسر نہیں ہوا ہے، امیر بھی ہے غریب بھی ہے، امیر ایسا کہ جس کا جھولا نبی جھلائے علی جھلائے، غریب ایسا کہ جس کے بچے کفن میں جھولا بھی جل گیا ہے، امیر بھی ہے غریب بھی ہے، میرا سلام ان بیویوں پر کہ جن کی رضائیں چھین کر نیزوں پر بلند کی گئی اور مولا عباس کا نام لے کر ستایا گیا، بیویوں کو ہے امیر ایسا کہ شام و کوفہ میں اس کی خبشیر بیردہ ہے، امیر بھی ہے غریب بھی ہے، یقیناً بیٹیوں والے حضرات بیٹھے ہیں، خدا سب کی بیٹیوں کو سب کے بچوں کو سلامت رکھے، کبھی کسی بچی پر وہ وقت نہ آئے جو مولا حسین کی بیٹی پر آیا ہے، اے امیر ایسا سکینہ جیسی خدا نے بیٹی جسے عطا کی، اے غریب ایسا اسی کے منہ پر کوئی تماچے لگا رہا ہے، غریب ایسا اسی کے منہ پر کوئی تماچے لگا رہا ہے۔